بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يفقهون. ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين. اہم کتاب ہے چاری مضمون پہلی مرتبہ سنا رہا ہوں، ذکر تو میں نے کہا اسی کو سنا رہا ہوں، بہت ہی اچھا مضمون، گویا خلاصہ ہے پورے کتاب کا یہ میرے جہاں تک خیال مند دیکھا نہیں چلی. فرماتے ہیں اور میں نے اپنے شیخ ابو العباس رحم اللہ سے سنا ہے، فرماتے تھے کہ واللہ میں نے کسی بات میں عزت نہ دیکھی مگر اس میں کہ مخلوق سے امید اٹھا لی جائے. عزت یہی سب سے بڑی عزت، ولی اللہ عزت ولی رسولی ولی المومنین. کہتے ہیں میں نے اپنے شیخ ابو العباس رحمہ اللہ سے سنا ہے، فرماتے تھے کہ واللہ میں نے کسی بات میں عزت نہ دیکھی مگر اس میں کہ مخلوق سے امید اٹھا لی جائے. اور اس مقام پر اللہ کا ارشاد یاد کرو، ماتھانی ترجمہ کر رہے ہیں، اور اس مقام پر اللہ کا ارشاد یاد کرو ولی اللہ عزت ولی رسول. حتمی طور سے اللہ فرما رہا ہے کہ اللہ ہی کے لیے عزت ہے اور اس کے رسول کے لیے اور مومنین کے لیے. اس کے باوجود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم برابر فرماتے تھے اللہ میں انی ذلیل فعزنی، اللہ میں انی فقیر فرض ہو گئی، اللہ میں ذلیل ہوں اس کو عزت دیجیے. کتنی بڑی بات ہے، اللہ میں انی ذلیل فعزنی، اللہ میں انی فقیر فرض ہو گئی. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی انتہائی تواضع انکسار کی بات ہے. وللہ عزت یعنی اللہ ہی کی عزت اور رسول کی اور مومنین کی ہے، بس کسی کو عزت. اب کون رہ گئے؟ کفار رہ گئے، مشرکین رہ گئے، ان کو کیا عزت؟ مومنین کو بھی شریک کیا اللہ نے اپنی عزت کے ساتھ ساتھ اور رسول کی عزت کے ساتھ ساتھ مومنین کی بھی عزت. وللہ العزت وللرسول وللمومنین. صحیح معنی میں جو مومن ہیں ان کو ہی عزت ہے. سب عزت کیا ہے؟ دیکھتے ہیں کتنی ذلت ہی ذلت ہے. جو بڑے بڑے عہدے والے ہیں کیا عزت ہے بچا؟ کوئی عزت نہیں. جو چاہے گالی دے، جو چاہے کچھ کرے، اللہ کی عزت. وللہ عزت ہے وللمومنین، ولیکن یعنی اللہ ہی کی عزت اور رسول کی اور مومنین کی. بس اللہ تعالی نے جو عزت مومن کو دی ہے اس سے اس نے اپنا قصد مولا کی طرف متوجہ کر لیا. بس اللہ تعالی نے جو عزت مومن کو دی ہے اس سے اس نے اپنا قصد مولا کی طرف، جب عزت اللہ کی طرف تو اللہ مولا ہی کی طرف توجہ کرو. جو عزت مومن کو دی ہے اس سے اس نے اپنے قصد مولا کی طرف متوجہ کر لیا اور اللہ کو وسوخ کر دیا. جب ہمارے لیے نہ اور کسی پر، کسی پر اس کو بھروسہ نہیں. دیکھیے حالات کیا ہے، پہلے بھی تھے اب بھی کیا ہے. کسی چیز میں بھروسہ کر سکتا ہے کسی پر؟ جس پر بھروسہ کرتا ہے وہی دھوکہ دیتا ہے، وہی ظلم کرتا ہے، وہی زیادتی کرتا ہے. اور اللہ کو وسوخ کیا ہے نہ کسی پر. ایسا پرتاپ گڑھ کے کلکٹر تھے سید صاحب، بہت بڑے ہیں. حضرت سے کہا کہ بہت حضرت بہت پریشان کر رہا ہے، کیا کروں؟ کہا یہ دعا کرو اللہ میں انی ذلیل فعزنی. میں نے کہا اللہ کلکٹر کو دعا یہ سکھا دیا ہے، بہت ذلیل ہوں میں، اسے سمجھتا سب سے عظیم ہوں میں. وللہ العزت، یہی دعا سکھائی اللہ میں انی ذلیل فعزنی.
اللہ ان کو دیکھا نہیں کرے تو اللہ میں ذلیل فعض اللہ میں ذلیل فعض علی اللہ میں فقیر فرض ہو گئی نبی کی. نبی اپنے متعلق کہتا ہے میں ذلیل ہوں, اللہ کہہ رہا کہ تم عزیز ہو. اللہ تعالی کی نظر میں کوئی عزیز ہے تو در حقیقت وہی عزیز ہے, اپنے کو تو ذلیل ہی سمجھنا چاہیے. ہماری عزت ذاتی نہیں اللہ کا عطیہ ہے. بس اللہ تعالیٰ نے جو عزت مومن کو دی ہے اس سے اس نے اپنا قصد مولا کی طرف متوجہ کر دیا اور اللہ پر وسوخ کیا بھروسہ بس اللہ پر نہ اور کسی پر, اور اللہ سے شرم کر کہ اس نے تجھ کو خراط ایمان پہنایا اور زیرت معرفت سے آرائی دی, اس کے بعد بھی تجھ پر غفلت و نسیان غالب ہے. کتنا غریب تھے جو لکھا ہو تو بڑے عالم حضرت تھاری نے ترجمہ جو کیا اس میں روح آ گئی ہے, بولے ایک ایک آدھا سبا کافی ہے تک ماشاء اللہ. اور اللہ نے اللہ سے شرم کر کے کہ اس نے تجھ کو خلعت ایمان سے نوازا, یہ معمولی بات ہے نہیں, ایمان دیا تم کو تمہارے باپ کا اس میں کیا دخل ہے, ایمان میں کھلایا پلایا یہ تو کیا, ایمان تو نہیں دیا تو اللہ نے دیا. اور اللہ سے شرم کر کے اسے تجھ کو خلعت ایمان پہنایا. اب یہ سب جو آتی ہے چیزیں اس کی کیا پرواہ ہے, ہم مومن ہیں اللہ کا ایمان رکھتے ہیں اللہ پر اللہ کے رسول. شرم کر اللہ سے شرم کر کہ اسے تجھ کو خلعت ایمان پہنایا اور زینت معرفت سے آرائش دی کہ اللہ ہے, یہی ایک بہت بڑی معرفت ہے. اللہ کے وجود کو تسلیم کرنا سب سے بڑی عزت ہے, اللہ کو مولا سمجھنا, وہی مولا ہے وہی خالق ہے وہی مالک ہے. یہ معرفت معمولی معرفت ہے, یہ مومن کا حاضر ہے. کہتے ہیں بڑے بڑے کہتے ہیں صوفیوں یہ ٹھیلے پر جو اپنی جس چیزیں بیچ رہے ہیں ترکاری, ان کے ایمان کی قدر کرو, ان کے دلوں میں ایمان ہے اور ان کی نظر صرف ٹھیلے پر ہے, لوگوں کے سینوں کی طرف نہیں ہے, اللہ اور پھر ان کا ٹھیلا. لکھا اللہ نے کہ بہت بڑے اصحاب معرفت سے ان کو اللہ بڑھا دے گا ٹھیلے والوں کو, جن کو ہم لوگ نہیں سمجھ رہے, لیکن یہ بھی لکھا ذرا صحیح توجہ کریں تو بڑھ جائے گا. اسے عورتوں کے بارے میں کہا انہوں نے کہ اللہ تعالیٰ نے عورتوں میں تھوڑا سا کسی بھی شوخی رکھی ہے عورتوں کے اندر, لیکن یہ اگر توجہ کرتی ہیں ادھر تو مردوں سے بڑھ جاتی ہیں. بس ان کو اتنی ہی دمانا ہے, ان کو اتنی ہی دمانا ہے, ٹھیلی پہ نگاہ رکھو دوسرے کے جیبوں پر نظر نہ رکھو, ٹھیلا اور خدا عورتوں کا. حضرت رابعہ بصری اور معمولی ہے, آپ تک کتنے کئی سو ہم لوگوں نے لکھا ہے نا, آپ کے بارے ہزاروں کہہ رہے تھے کیسی معرفت اللہ علی. لیکن علامہ شاہرانی نے بڑی عمدہ بچاری یہ عورتیں, اب بھی ہے عورتوں کے حالات بہت اچھے ہیں, بہت توکل کے توازو کے. بس دیکھا گھر میں تلسی اللہ کو بھر بہت عمدہ عورتوں کے اندر ایک چلبلاہٹ ایک شوخی قسم کی ایک چیز ہے وہ رکھی ہے, جہاں ادھر سے توجہ ہوتی سیدھے خدا سے پہنچتی. رابعہ بصری ہے حضرت جنید کو ڈانٹنے والی, حضرت رابعہ بصری ہے دنیا کی بات کر رہے تھے, آئے آئیں وہ سب جتنے صوفی لوگ ہیں دنیا کی بات کر رہے تھے کہ سب دنیا دار ہیں. انہوں نے کہا بھائی دنیا کی بات کر رہے ہیں, دنیا کی مذمت کر رہے ہیں. کہا دنیا سے کچھ تعلق ہوتا تو مذمت کر رہے ہیں, تعلق ہے اس بنا پر کر رہے ہیں. اب کسی آدمی کا اس میں ذکر آئے تو اسے تعلق ہے تب تو آئے گا, سب کا تو نہیں ہے. تو یہی تمہاری دنیا داری کی ہے کہ دنیا کی بات کر رہے ہو. جویل کو ڈال دیا اور آتا ہمارے صاحب دعا عورت آتی تھی جب بڑے ٹھنڈ کے گئی شوہر سے تم کو میری حاجت ہے کہا نہیں
فوراً جا کے ٹاٹ پہنتی تھی، اللہ کے ذکر میں لگ جاتی تھی، اس سے پہلے پوچھتی تھی کہ یہ بھی ادب بن ٹھہر کر گیا نہیں، حل کیا تم کو حل لگن لی ہے، کیا میری تم کو حاجت ہے؟ جو انہوں نے کہا نہیں، فوراً اس کپڑے کو اتارا اور اللہ کے لیے بیٹھ گئی. جو آخری شب ہوتی تھی تو آتی تھی شوہر، اٹھو قافلہ گزر چکا ہے، آخری وقت ہے، اٹھو قافلہ آگے بڑھ گیا ہے، اب تو اٹھو. عورت شوہر کو اٹھا رہی ہے، بہت سے ہر متعلقین میں سے شوہر آزاد، بیوی اس سے زیادہ آزاد، لیکن بیوی مجلس میں الحمد للہ سلیم مجلس میں آئی. وہ تہجد کے وقت کی بات کرتی تو مجھے سمجھ نہیں آتی کتنا بڑھ گئی آگے وہ عورتیں بہت. اللہ سے تو شرم کر کہ اس نے تجھ کو خلعت ایمان پہنایا اور زینت معرفہ سے آراستہ کی، آرائش کی، اس کے بعد بھی تجھ پر غفلت نسیان غالب ہے. شرم کر کہ مخلوق کی طرف راغب ہے. اچھا ہے مضمون، یہ اصل مضمون یہی ہے جس کو ہم لوگ بھولے ہوئے ہیں. اور غیر اللہ سے جو جود احسان کا طالب ہے، غیر اللہ چاہتے ہو تم پر احسان کرے. اسی بات سے کسی نے کہا ہے کیا مطلع مجھ کو ملکوت پر، یہ اردو ترجمہ تھا نہیں کہوں گا، کیا مطلع مجھ کو ملکوت پر، میں اس پر بھی اوروں سے مانگوں تو کیا ہوں. مجھ کو اسی اسی چیزیں اللہ تعالیٰ نے معرفت کی دی، اور پھر میں اتنا نیچے اتروں کہ ان لوگوں کو میں محتاج بن جاؤں. اگر تجھ کو نفس غافل کہے کہ اپنی حاجت مخلوق کی طرف لے جا، اگر تجھ کو نفس غافل کہے کہ اپنی حاجت مخلوق کی طرف لے جا، سو تو اس کی طرف لے جا جس کی طرف وہ مخلوق بھی اپنی حاجت لے جاتی ہے. کیوں ادھر جا رہے ہو؟ پوری مخلوق خدا کی طرف ہے، تم مخلوق کی طرف جا رہے ہو. بہت اچھا. اور نفس کو یہ بات بڑی سہل ہے کہ تو اس کی خواہش پورا کرنے کے لیے ایمان کی بے قدری کرے، بہت مشکل. نفس یہی چاہتا ہے کہ معمولی چیزوں کی وجہ سے تم اپنے ایمان کی جو بہت قدر کی چیز، قیمتی چیز ہے، اس کو. اور نفس کو یہ بات بڑی سہل ہے کہ تو اس کی خواہش پورا کرنے کے لیے اپنے ایمان کی بے قدری کرے، اور اس کی آرزو حاصل کرنے کے لیے، پانے کے لیے خار دلیل کرے اپنے کو. بہت جیسا کسی نے کہا ماتھا نہیں لگ جائے، انہوں نے تھوڑی کہا ماتھا نہیں بھی کہہ رہے، جیسا کسی نے کہا ہے. نفس نے بس اپنی عزت کے لیے میری ذلت کو گوارا کر لیا. نفس تو چاہتے ہی ہے گرانا، تباہ کرنا، برباد کرنا. نفس نے بس اپنی عزت کے لیے میری ذلت کو گوارا کر لیا. کہتا ہے یحیٰ ابن اختن سے تو مان، میں کہا میں رب یحیٰ سے دعا، میں نے کیا رب یحیٰ سے دعا. اس نے کہا کہ یحیٰ سے مانگو. مومن کے لیے یہ امر نہایت زشت ہے، دشمن برا. بہت مومن کے لیے یہ امر نہایت زشت ہے کہ باوجود یقین وحدانیت اور یگانگی ربوبیت کے اللہ کے پھر اوروں پر روبرو پھاڑے پہ کرے. مومن کے لیے امن نہایت زشت، دشمن برا، کہ باوجود یقین وحدانیت اور یگانگی ربوبیت اللہ، ربوبیت اللہ تعالیٰ کے، پھر اوروں کے روبرو اپنی حاجت پیش کرے. اللہ کو رب بھی مانتا ہے، اللہ کو واحد بھی مانتا ہے، پھر بھی غیروں کی طرف اپنی حاجت بھی لے جانا، اس سے بڑھ کے بری چیز کوئی نہیں ہے. حالانکہ اللہ تعالیٰ کی شاد ہے، علیہ اللہ بے کافی نام دہ، کیا اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو کافی نہیں؟ کس انداز سے میں نے کہا بیان کیا کہ حضرت مجلس میں اسی کو بیان کر رہے تھے، علیہ اللہ بے کافی نام دہ.
اس میں علی گڑھ کے جو ہیں عربی فارسی کے جو ہیڈ ہوتے ہیں وہ آئے بہت پریشان. اس وقت وہ نہیں تھے, نام بھول جاتا ہوں, وہ آئے جو آخر میں وہی تھے, انتہائی پریشانی میں. جب وہ چڑھے ہیں مجلس کے قریب تو اللہ حضرت نے یہ آیت کسی موقع پڑھا جی پڑھا ہے, علیہ صلاح بے کافر عبدہ, سب سے پہلے کان میں ان کی آواز گئی کہا تم ملے مجھے مل گیا, اور پھر وہ گئے وہاں من کیا ہو گئے, نام ان کا آتا ہے سب سے بعد میں وہی ہوئے. وہ کہتے تھے کہ حضرت نے جب یہ پڑھا علیہ صلاح بے کافر عبدہ, یہ مجلس میں اس پہ بیان کرتے تھے ماشاء اللہ علیہ صلاح بے کافر, کیا اللہ اپنے بندے کو کافی نہیں ہے؟ کوئی آ کے افیسر کہہ دے میں کافی نہیں ہوں, سب کو اطمینان اللہ کہہ رہا ہے, ببا کے دوارے قرآن میں کہہ دیا علیہ صلی اللہ بے کافی. اور یہ امر یوں ہر شخص کے لیے زشت ہے, یوں تو ہر یہ کوئی بھی مخلوق ہے تو وہ اللہ کا محتاج ہے ہر آدمی, مگر مومن اگر اپنے کو محتاج ظاہر کرے دوسرے کا اس کے لیے بہت برا ہے, یہ لکھ رہا ہے. اور یہ امن یوں تو ہر شخص کے لیے زشت یہ برا ہے, مگر مومن سے تو بہت زشت ہے, بہت برا ہے. مومن ہو کر کے غیر اللہ کی طرف توجہ کرے, اس کو اس ارشاد باری کو یاد کرنا چاہیے, یا ایھا الذین آمنوا اوفوا بالعقود, عہد کر کے وہاں سے آئے ہو کیا اور نظر رکھے دوسرے پر, یہ سب بنیادی چیزیں ہیں. مولانا اللہ نے بھی تو اسی کو بنیاد بنایا ہے بھیجنے کے لیے, ہم سے عہد لیا سب سے, یہی تھا اللہ تو رب کو سب کا کیا ہے, ہم سب بہت سے لوگوں کو یاد ہے بال بزرگان دن ہے کہ وہ عہد یاد ہے ان کو بال ہمارے بزرگوں کو. اور یہ امر تو یوں ہر شخص کے لیے زشت ہے, مگر مومن سے ہو تو زشت تر ہے, بہت برا ہے. زشت تر یہ لفظ نہیں سنے ہوں گے, زشت جس میں برا تر بہتر تو سنے ہیں, خوب تر تو سنا ہوگا, زشت تر نہیں سنا ہے, وہاں تھانوی نے استعمال کیا ہے. اور اس ارشاد خداوندی کی یاد کرنا چاہیے, یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والوں اللہ سے جو عہد و پیمان کر گیا ہے اس کو یاد کرو. اور جو عہد تو نے اللہ تعالی سے کیے ہیں ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ اپنی حوائل اور کسی کو سامنے پیش نہیں کرتے, اور جو عہد تو نے اللہ تعالیٰ سے کیے ہیں ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ اپنے حوائج اور کسی کے سامنے پیش نہیں کریں گے اپنی حاجات, اور اسی پر توکل کرے گا. اور یہ عہد اس اقرار ربوبیت سے لازم آتا ہے جو یوم مثا میں الس تو بے رب کو, رب کے معنی سب ذمہ دار ہم ہیں, نظارے دوسری طرف. اور جو عہد تو نے, اس کو اب تو بیان نہیں کیا تھا, دیکھتا تھا لیکن میں نے کہا کیا بیان کروں اپنی نارائے. اور جو عہد تو نے اللہ سے کیا ہے ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ اپنی حوائج اور کسی کے سامنے پیش نہ کرے, اسی پر توکل کرے گا. اور یہ عہد اس اقرار ربوبیت سے لازم آتا ہے جو یوم عیساق میں الست میرا کبکم میں سے یہی ہے, جب رب میں ہوں تو سب چیز کر کفیر ہوں تمہارا میں, ہے نا. وہاں تھانوی نے نکاح کے موقع پہ کہا کہ کہتے ہیں کہ بندہ کیا آپ نے قبول کیا, بندہ کہا کہ میں نے قبول کیا, اتنی کہا نا, اس میں کہیں روٹی کا سوال ہے, کہیں گھر کا سوال ہے, جو تم نے کہا میں نے قبول کیا اسی میں سکنا بھی آ گیا نفقہ بھی آ گیا بیوی کا, بیوی کے نگاہ میں نہیں کہیں سکنا کے لفظ سکنا من سے گھر اور نفقہ دے دیا, اسی لیے جو ہم نے کہا رب مان لیا تو سب اس میں آ گیا کہ سب میں تم کو تسلیم کرنا ہے. یہ ماں تھا نہیں کہیں یہ ہماری بہن, آپ نے قبول کیا, کیا قبول کیا,
بغیر کہ بیوی قبول کیا، بیوی سے کہیں سکنا کا لفظ آیا، نفقہ لفظ آیا، کہیں نہیں آیا. لیکن اس قبول کرنے میں سب اس کے اندر داخل ہے. نالائق کوئی کہے کہ ہم نے قبول ہی نہیں کیا، کہا کیا نہیں قبول کیا، گھر نے کہاں قبول کیا، کہہ سکتا ہے. لیکن سب بیوقوف اس کو کہیں گے نہیں، ہر دھرم کہیں گے. اسے اللہ رب العزت سے کہا کہ ہم لوگ آئے ہیں علیہ سے اپنے آپ کو رب تر کالو بلا، آگے کہا کالو بلا بلا کلحقت کلمت اللہ. دیکھیے بارہ، اور جو عہد تو نے اللہ سے کیے ہیں ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ اپنے حوائج اور کسی کے سامنے پیش نہ کرے گا اور اس پر توکل کرے گا. اور یہ عہد اس اقرار ربوبیت سے لازم آتا ہے جو یوم میثاق میں الست و بیرب کے جواب میں کہا تھا، اس کی وجہ سے سب اس کے اندر داخل ہے. بہت عمدہ بات ہے. یہ کیسی بات ہے، وہاں تو اس کی معرفت توحید حاصل تھی. یہ عہد، یہ کیسی تعجب کی بات ہے کہ وہاں تو اس کی معرفت اور توحید حاصل تھی، یہاں آ کے بھلا دیا. وہاں تو سب سب ہاں بلا کا کیا ہے ہو، لیکن یہاں ہماری کون سی بلا آئی کہ سب چھوڑ دیا تم نے، یہاں آ کر بھلا دیا. حالانکہ اس کے احسانات تو اس پر پیا پے ہو رہے ہیں اور اس کے فضل منن نے تجھ کو گھیر رکھا ہے، پرورش کیا ہے تیری، خدا نے رحم مادر میں پرورش کیا ہے، وہاں غذا مہیا کیا ہے. جیسا کسی نے کہا ہے، دل میں میرے گھر تمہارا آ گیا، دل میں میرے گھر، دل میں میرے گھر تمہارا آ گیا. یہ نا، اب نہ لیلا اور نہ شیری کی ہے جا، آپ کو جانا تھا میں میثاق میں، فرمان خانی کی شعر، آپ کو جانا تھا میں میثاق میں، کیا بڑھاپے میں تمہیں دوں گا بھلا. اس پر دیجار کیا اور خلق سے ہمت کو بلند رکھ، مخلوق سے اپنی ہمت کو بلند رکھ. یہی فقرا کی میدان اور مردوں کی پہچان یہی ہے، مردوں کی پہچان یہی ہے کہ سب سے نظر ہٹاؤ اللہ کی طرف توجہ. یہ مرد ہیں، اس میں بزرگوں مردان خدا کہا بھی جاتا ہے، حدیث ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی صاحب نے کہا ہے، اذنی و اوجد، نصیحت کیجیے، مختصر نصیحت کیجیے، اذا قمت للصلاة فصل صلاة مؤذن ولا تكلم بكلام تعذر ولن واجم الياس اما في ايدي الناس، لوگ کے ہاتھ میں اسے نا امید ہو جا. یہ بھی اس میں اس نصیحت میں حضور کی، یہ بھی واجم الياس اما في ايدي الناس، لوگوں کے ہاتھ میں اسے نا امید ہو جاؤ، ہے نہیں؟ یہ حضور کی تعلیم. دل میں میرے گھر تمہارا آ گیا ہو گیا، اب نہ لیلا اور نہ شیری کی ہے جگہ جا، آپ کو جانا تھا میں میثاق میں، کیا بڑھاپے میں تمہیں دوں گا بھلا. خلق سے ہمت کو بلند رکھنا، یہی فقرا کی میدان اور مردوں کی پہچان ہے. جو ہاتھ جوڑے رہتے ہیں یہ ہے، خلق سے ہمت کو بلند رکھنا، یہی فقرا کی میدان. خلق سے ہمت کو بلند رکھنا، یہی فقرا کی میدان اور مردوں کی پہچان ہے. اور جیسے اجسام کا وزن کیا جاتا ہے، جیسے اجسام کا وزن کیا جاتا ہے، ایسی اوصاف اور صفات کا بھی وزن ہوتا ہے اللہ کے یہاں. تو اس کا وزن ہے جو ہم دل میں کہہ رہے ہیں، اس کا کوئی وزن ہمارے نزدیک نہیں، لیکن اللہ اس کو بھی دیکھ رہا ہے کہ کتنا خلوص یہ کہہ رہا ہے اور کتنا خوف ہے خدا ہے، کتنا اللہ سے امید ہے. اس کے میزان خدا کے ہے، تمہارے یہاں نہیں. کتنی ترقی یہ کر جائیں اس کا. میں گیا تھا جب فرانس، تو وہاں مشہور ہے 6000 بار میں سے تو بیٹھا ہوا ہے، وہ بنانے والا ہے، جمال زندہ ہے، جمال زندہ. میں نے پل بنا لو، یہ نہیں بناؤ گے کہ جو پھل ٹہنی پر ہے خواہش ہوئی کہ کھا لیں آ جائے گا، لیکن ٹہنی پہ وہ پھل موجود رہے گا، یہ نہیں بنا سکتے تم، کتنے عجائب بنا لو. یہ جنت کے ساتھ خاص ہے، وہاں کے ساتھ. وزان اوزان
حقائق اجسام کے ہوتے ہیں، حقائق کے نہیں ہوتے. حقائق کتنا خلوص ہے اس کے اندر اللہ ہی جانتا ہے. اس کے دل میں کتنا نفاق ہے، ایمان ہے، یہ اللہ ہی جانتا ہے. بہت سے لوگ جہنم میں ہوں گے لیکن کوئی کوئی حصہ ایمان کو ہوگا، اللہ نکالے گا اس کو، اللہ ہی جانتا ہے. ایمان کی قدر، ایمان کا وزن کتنا عمدہ ہے. مجھے اجسام کا وزن کتنا عمدہ ہے. اجسام کا وزن، جسموں کا وزن ہوتا ہے، جو اس کے اندر خلوص ہے، محبت ہے، اس کا وزن ہے کہیں، کوئی ہے؟ اجسام کا وزن کیا جاتا ہے، ایسی احوال و صفات کا بھی کیا جاتا ہے. اجسام کا وزن کیا جاتا ہے، ایسے ہی احوال و صفات کا بھی وہاں وزن کیا جاتا ہے. فرمایا اللہ تعالیٰ نے واقیم الوزن بالقسط، یعنی وزن کو عدل کے ساتھ قائم رکھو. تم کو ایمان کا وزن کرنا ہے، اخلاص کو وزن کرنا ہے، ٹھیک سے ترازو بہت صحیح رکھو، تب پتا چل جائے کتنا ایمان دل میں ہے، کتنا نفاق ہے. تاکہ سچا آدمی راستے سے، کتنا عمدہ مطلب، تاکہ سچا آدمی اپنے راستے سے، اب مدعی اپنے آمنے سے ظاہر ہو جائے کہ یہ جھوٹا ہے، یہ سچا ہے. یہ میزان سچائی اور دروغ، صرف کو کسی کہیے سب سمجھیں گے. صرف کا بھی ترازو میں آ رہی کار بس سے شاید ہے کہ نہیں، کتاب اللہ و سنت رسول اللہ و سیرت سلف، تاکہ سچا اپنی راستے سے ہم سب کو محفوظ رکھے. یہاں کوئی وزن ڈر جاتا ہے آدمی، معلوم کیا ہے، امتحان ہوتا ہے ہمارا، نکلے گا اتنا وزن کہ نہیں نکلے، ہوتا ڈرتا ہے نا، اس میں کچھ شرائط ہوتے ہیں کہ اتنا وزن ہو رہا ہے، ڈرتے ہی جاتے ہیں. کتنا یہاں تولے ہوں گے لیکن وہاں ڈرتے ہیں کہ معلوم کیا ہو. بدن کا وزن، بدن کے وزن میں بھی گڑبڑی. تو یہ تو حقائق کا وزن ہے، بس اللہ ہی جانتا ہے. ایک آن کے اندر سب کرنا، کیسے کیسے بار لوگ پہلے ہم لوگ بچپن میں اللہ تعالیٰ کیسے وزن کریں گے، کیسا معلوم ہوگا، یا تھوڑی دیر میں وزن ہو جاتا ہے، یہ میں سب یہ حساب ہو گیا. ہم لوگ پڑھے ہوئے میں تک جو آدھا گھنٹے میں جو حساب جوڑتے تھے، یا منٹوں میں یہ آ جاتا ہے. جب یہاں کے اوزان آلات ایسے ہیں تو وہاں کیا ہے، ایک آر کے اندر سب کا حساب ختم. بہت گرم صاحب، تاکہ سچا اپنی راستے سے، مدعی اپنے آمے سے ظاہر ہو جائے. کون سچا ہے، صرف کس کے اندر ہے، اور نفاق کس کے اندر ہے، سب پتہ ہے. اور اللہ تعالیٰ اہل ایمان کو اس حالت پر نہ چھوڑے گا جس میں اب ہوا، جس میں اب ہو وہاں پوری، یہاں تک کہ گندے کو پاک سے الگ کر دے. جب تک کہ گندے کو پاس، اس وقت اللہ تعالیٰ چھوڑے گا، صادق الگ، کاذب الگ، سب ایک جگہ رہیں گے، لیکن اللہ تعالیٰ ایک آن میں تم ادھر ادھر. اور اللہ تعالیٰ ہے واسی میں ہے، یہاں اللہ میزر خبیص ہی ہے، بابا ماتھانی لکھا بھی حضرت بھی اس کو بیان کرتے تھے وہاں، کہ اللہ تعالیٰ تمیز کرے گا خالص میں اور غیر خالص، مومن میں، منافق میں، سورۃ توبہ میں ہے غالب آئے. اور اللہ تعالیٰ اہل ایمان کو اس حالت پر نظر، جس میں اب ہو، یہاں تک کہ گندے کو پاک سے الگ کر دے، الگ مومنین الگ ہو جائیں گے اور منافقین الگ ہو جائیں گے. اور حق سبحان و تعالیٰ نے اپنی حکمت و منت سے مدعی فقیروں کو اس طرح جانچا کہ جو کچھ ان کے اندر حب دنیا و شہوات پوشیدہ تھی، اس کو ظاہر کر دیا. ہمارا آپ کا سب کہہ دیا، ہر بس سب اللہ کو معلوم ہے. حق سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے حکمت و منت سے مدعی فقیروں کو، جو کہتے ہیں ہمارا دل بالکل صاف ہے، مدعی فقیروں کو اس طرح جانچا کہ جو کچھ اس کے اندر حب دنیا و شہوات پوشیدہ تھی، اس کو ظاہر کر دیا. پھر انہوں نے اپنے کو دنیا داروں کے روبرو بے قدر کر دیا،
ان سے بے تکلفی کرتے ہیں، ان سے نرمی کرتے ہیں، ان کی خواہشوں پر ان کی موافقت کرتے ہیں، ان کے دروازوں پر دھکے کھاتے ہوئے جاتے ہیں، بعضوں کو دیکھے گا چونکہ وہاں سے نکال دیے گئے ہیں، اس وجہ سے امیروں کے دروازوں پر دھکے کھاتے ہیں، بڑی بات ہے، ان کی موافقت کرتے ہیں، ان سے نرمی کرتے ہیں، ان کی خواہشوں پر ان کی موافقت کرتے ہیں، چونکہ دل میں موافقت ہو گئی ہے ان سے، اور انہوں نے ان سے کوئی امید رکھا ہے، اس وجہ سے دھکے پہ دھکے کھا رہے ہیں، اور ان کے دروازوں پر دھکے کھاتے ہوئے جاتے ہیں، بعضوں کو تو دیکھے گا کہ دلہن کی طرح بنا سنگار کرتے ہیں ان کے دروازوں پر جانے کے لیے، ظاہر کی اصلاح میں پھنس رہے ہیں، باطن کی اصلاح سے غافل ہیں، اور حق سبحان تعالیٰ نے ان لوگوں پر ایک دھبا لگا دیا جس سے ان کا عیب ظاہر ہو گیا اور سب اطراف اطراف کھل گیا. سو اگر اللہ تعالیٰ کے ساتھ معاملہ سچا کرتے ہیں تو ان کی نسبت کہا جاتا ہے عبد القبیر. سو اللہ تعالیٰ کے ساتھ میں معاملہ سچا کرتے ہیں تو ان کی نسبت کہا جاتا ہے عبد القبیر، یا کبیر کا بیٹا ہے، یعنی اللہ کا بیٹا ہے اور اللہ والا ہے. اب ناراضگی کے وبال میں اس نسبت سے نکل کے یوں کہا جاتا ہے شیخ الامیر، شیخ الکبیر کے بجائے وہ دھبا یہی ہے کہ پہلے خدا کی طرف نسبت ہوتی اب امیر کی طرف. اس موقع پر حضرت حاجی امداد اللہ صاحب بہت غربت میں تھے، حرم میں رہتے تھے، فاقے پہ فاقہ ہوتا تھا. مولانا رحمت اللہ صاحب جنہوں نے مدرسہ سہولتیاں بنوایا ہے سہولت، انہوں نے کہا حاجی اتنی پریشانی تم کو ہو، کہو تو تم کو سلطان مکہ سے ہم ملاقات کرا دیں. کہا نہیں، ہرگز نہیں. کہا جب وہ مجھ سے راضی ہوں گے، میرے متقید ہوں گے تو کیا کہیں گے، ہمارے دربار میں آؤ تو مجھے بیت اللہ چھوڑ کر کے بیت السلطان میں جانا گوارا نہیں ہے. فاقہ گوارا کر لیا، عزت ابھی مجھے بیت اللہ چھوڑ کر کے نسبت بدل جائے، مجھے بیت اللہ چھوڑ کر کے بیت السلطان جانا گوارا نہیں، نہیں پھر الحائی صاحب رکے. چونکہ سلطان عادل کی دعا قبول ہوتی ہے، اس طرح میرا سلام ان کو کہہ دیجیے گا سلطان کو، جب وعلیکم السلام کہہ دیں گے تو مجھ کو دعا مل جائے گی. اب دیکھیں کتنا اعتدال تھا حاجی صاحب کے اندر، اتنا زہد، ایسا بڑا علم. ہمارا چونکہ سلطان عادل ہے، اور سلطان عادل کا اللہ کے یہاں درجہ ہے، خود گئے نہیں وہاں، کہا ہمارا سلام کہہ لیجیے گا، جب وہ جواب دیں گے وعلیکم السلام دعا مل جائے گی. اس کو جو بہت بڑے اس کو نقل کیا انہوں نے، عثمانی صاحب تھے جو سارا نکالتے تھے، جو بندے وہاں دیکھا میں. کہتے سے نسبت یوں کہا شیخ الامیر، پہلے شیخ الکبیر کہا جاتا ہے، فائدہ حضرت ہانی لکھ رہے ہیں، وہ دھبا یہی ہے کہ پہلے خدا کی طرح نسبت ہوتی تھی اب امیر کی طرح ہونے لگے. ببی تفاوت راز کجا استابا کجا، حضرت ہانی لکھا. یہ لوگ اللہ کا جھوٹ بولنے والے ہیں، لوگوں کو اولیاء کی صحبت سے روکنے والے ہیں، کیونکہ عوام لوگ جو ان کی حالت دیکھتے ہیں وہ سب اللہ والوں کو اسی پر قیاس کر لیتے ہیں، خود سچا ہو یا جھوٹا. سو یہ مدعی لوگ اہل تحقیق کے آل میں آفتاب توفیق کے بادل ہیں، اہل تحقیق کے آل میں آفتاب توفیق کے بادل، یہ حاجی بھیجا ہے. یعنی جیسا آر اور بادل میں اشیاء و انوار چھپ جاتے ہیں، اچھے لوگ ان جھوٹوں میں چھپ جاتے ہیں. یہ نشر کرنے سمجھ میں نہیں آتا، جیسا بادل میں اشیاء و انوار چھپ جاتے ہیں، اسی طرح اچھے لوگ ان جھوٹوں میں چھپ جاتے ہیں. لوگ تبھی نہیں کر پاتے کون جھوٹے ہیں کون سچے ہیں، اتنا اپنے کو ملمہ کیے رہتے ہیں. دیکھا نا یہ لوگ ان کے نقار یہ لوگ ان کے نقارے بجا رہے ہیں، اور ان کے نشان کھولے کھڑے ہیں، اور ان کی زرہ پہن رکھی ہیں، مطلب یہ کہ ان کی تو وضع بنائے ہوئے ہیں لیکن ہے نہیں، لباس تو وہی پہنے ہیں صوفیہ کا،
جگہ ہے حضرت حالیہ. جب حملہ ہوگا تو پاؤں یعنی امتحان کے بعد جھوٹے نکلیں گے. زبانیں دعوی میں چلتی ہیں, زبانیں دعوی میں یعنی اچھی باتیں کرتی ہیں اور دل تقوی سے خالی ہے. دل میں تقوی نہیں ہے, زبان چل رہی ہے. کیا انہوں نے اللہ تعالیٰ کے اشارہ نہیں سنا؟ صادقین ان صدقین, یعنی اللہ تعالیٰ صادقین سے ان کے صدق کی تحقیق کرے گا. قولی معلوم فصیر اللہ عملکم و رسولہ والمؤمنون وستردون الی عالم الغیب والشہادہ وینبئکم بما کنتم تعملون. یعنی اے محمد, ان منافقوں سے کہہ دو کہ تم اپنے کام کیے جاؤ, اللہ تعالیٰ تمہارے عمل دیکھ رہا ہے. قرآن کی آیت میں تفصیل ہے. اے محمد, ان منافقوں سے کہہ دو کہ تم اپنے کام کیے جاؤ, اللہ تعالیٰ تمہارے عمل دیکھ رہا ہے. اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اور اہل ایمان بھی دیکھ رہے ہیں, اور قریب ہے کہ لوٹائے جاؤ گے طرف جاننے والے چھپے اور کھلے کے, پھر تم کو خبر دے گا اس چیز کی جو تم کرتے تھے. اللہ تعالیٰ وہ سب جانتا ہے کھلے. بس اس کو معلوم ہو گیا ہوگا کہ اپنی ہمت مخلوق سے بلند رکھنا یہ اہل طریقت کی زینت ہے. تھاؤ اپنی ہمت کو.